गरीब बद्दू है, अमीरी का जनाजा निकल गया है, गुर्बत उरूज पर आ गई। घर में बीवी है वो भी हामिला है, बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब है। जिस घर में बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब हो वहाँ रुपए की अशद जरूरत पड़ती है। अब रुपया नहीं है घर में, एक खाने के लिए रोटी नहीं, बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब है। बद्दू बड़ा परेशान है, ये बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब है, घर में रुपया एक ही नहीं है। हमसाए जो सलाम करना गवारा नहीं करते वो हमारी इमदाद क्या करेंगे। इस बद्दू के जहन में एक तरकीब आई, गया बीवी के पास, कहने लगा भला होवी, घर में फाका ही फाका है, गुर्बत ने घर को लपेट रखा है, बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब है, क्यों ना ये मसला हल कराने के लिए हम चलते हैं सैयदना उमर फारूक के पास। किसके पास चलते हैं? उमर फारूक के पास चलते हैं। उमर फारूक को जाकर मैं अर्ज करूंगा, उमर मैं तेरे नबी का गरीब सा उम्मती हूँ, खुदा के लिए मेरी मदद कर। किबला सुबह सवेरे ये गरीब मियाँ, गरीब बीवी, गरीब बद्दू, गरीब बीवी सुबह सवेरे घर से निकले। कहाँ जा रहे हैं? मदीने की तरफ जा रहे हैं। किसको मिलने? अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मिलने। क्या कराने? ये मसला हल कराने कि बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब है, घर में एक रुपया नहीं है, खुदा के लिए हमारी मदद करें। ये मसला हल कराने के लिए सुबह सवेरे गरीब मियाँ गरीब बीवी घर से निकले। कहाँ जा रहे हैं? उमर फारूक को मिलने जा रहे। चलते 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 पूरा दिन ये सफर करते रहे। मदीने की हुदूद के अंदर इन्होंने कदम रखा, शाम हो गई, अंधेरा छा गया। जब अंधेरा हुआ, रात हो गई, तो इस बद्दू ने कहा अपनी बीवी को, भला होवी, बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब है, पूरा दिन हम सफर करते चले आ रहे हैं, लिहाजा रात का जो सफर है हमारे लिए अच्छा नहीं है, क्यों ना हम आज की रात यहीं खैमा लगा के बैठ जाते हैं, आज की रात यहीं गुजारते हैं, सुबह होने का इंतजार करते हैं। अब इस बद्दू ने क्या किया? रात गुजारने के लिए इसने मदीने की हुदूद के अंदर एक खैमा लगा ली। खैमे के अंदर अपनी हामिला बीवी को बिठा दिया, खुद बहर आग जला के बैठ गए। अब सुबह होने का इंतजार कर रहे हैं, अभी सुबह होने वाली है। हम चलते हैं सैयदना उमर फारूक के पास, जाकर उमर को कहूंगा, उमर मैं तेरे नबी का गरीब सा उम्मती हूं, खुदा के लिए मेरी मदद कर। अल्लाह, बीवी खैमे के अंदर बैठी बैठी चीखने लग गई, क्योंकि बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब था। रोने लग गई, तड़पने लग गई। गरीब बद्दू बाहर बैठा बीवी को हौसले दे रहा था, भला होवी चुप कर, अभी सुबह होने वाली, सुबह होते हुए हम सैयदना उमर फारूक के पास चले जाएंगे, भला होवी चुप कर। इधर ये मदीने की हुदूद के अंदर बैठे ये मुसाफिर सुबह होने का इंतजार कर रहे थे। मैं कुर्बान जाऊं, उधर हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मामूल था कि आप रात के दूसरे पहर मदीने की गलियों में गश्त किया करते थे। आप फरमाया करते थे कि मेरी हुक्मरानी में अगर कोई प्यासा कुत्ता भी मर गया तो उसका भी उमर को हिसाब देना पड़ेगा। इधर मदीने की आखिरी हुदूद में ये गरीब मुसाफिर सुबह होने का इंतजार कर रहे हैं कि भला उसी रात अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दौरान गश्त आपकी नजर अचानक उस खेमे तक गई जहां आग जल रही। आपने देखा कोई मुसाफिर है, उसने आग जलाई हुई, रात का दूसरा पहर है, कौन आया है? आपने अपने गुलाम को भेजा, मियाँ जाके पता कर कौन है। गुलाम गया बद्दू के पास, और कौन है तू? उसने कहा, दफे हो, पहले तो मेरी बीवी ने मुझे परेशान कर रखा है, अब तू भी आ गया है मुझे परेशान करने। ये गुलाम वापस आया, कहता है हजरत मुझे लगता है बंदा बड़ा दुखों का मारा है, बंदा बड़ा ही दर्दों का मारा है, मुझे लगता है बंदा बड़ा परेशान है। ये सुनते हुए हजरत सैयदना उमर फारूक ने कि कोई दुखों का मारा मदीने की हुदूद के अंदर आया है, कोई गमों का मारा मदीने की हुदूद के अंदर आया है, ये सुनकर सैयदना उमर फारूक खुद चलकर उस खेमे तक गए, उठे, खुद चलकर उस गरीब बद्दू के पास गए। कहा, मियाँ तू कौन है, कहां से है? उसने कहा, ना पूछ मियाँ, मुझे लोग गरीबों के नाम से पुकारते हैं,
میں غریب سا بندہ ہوں. کہتا میری بیوی حاملہ ہے کہ بچے کی پیدائش کا وقت قریب ہے, گھر میں روپیہ ایک ہی نہیں ہے, کیوں نہ میں جاتا ہوں سیدنا عمر فاروق کے پاس, جا کر عمر کو صرف اتنا ہی کہوں گا, عمر میں تیرے نبی کا غریب سا امتی ہوں, خدا کے لیے میری مدد کر. میں عمر فاروق کو ملنے جا رہا تھا میاں, بس راستے میں شام ہو گئی, میں نے کہا آج کی رات یہیں گزار لیتا ہوں, صبح ہوتے ہوئے امیر المومنین کے پاس چلے جاؤں. کوئی بات نہیں, ابھی صبح ہونے والی ہے, صبح ہوتے ہوئے میں سیدنا عمر فاروق کے پاس چلا جاؤں گا, جا کر ان کو اپنے درد سناؤں گا, اپنے حال سے آگاہ کروں گا. اب سامنے کون کھڑا ہے؟ سیدنا عمر فاروق خود کھڑے ہیں. اب یہ کس کو ملنے گیا تھا؟ سیدنا عمر فاروق کو ملنے جا رہا تھا. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ سب کچھ سننے کے بعد آپ نے فرمایا, اچھا تو عمر کو ملنے جا رہا ہے؟ کہا میں عمر کو ملنے جا رہا ہوں میاں. اچھا یہ جو خیمے کے اندر عورت رو رہی ہے کون ہے؟ کہا میری بیوی ہے, بچے کی پیدائش کا وقت قریب ہے اور یہ بیچاری درد سے رو رہی ہے, درد سے چیخ رہی ہے. کوئی بات نہیں, ابھی صبح ہونے والی, میاں آپ یہاں سے جائیں, صبح ہوتے ہوئے ہم سیدنا عمر فاروق کے پاس میں چلا جاؤں گا اور جا کر اپنے درد سناؤں گا, اپنے دکھڑے سناؤں گا, اپنے حال سے آگاہ کروں گا. آئے میرے کریم نبی کے قدموں پہ بیٹھنے والا عمر, سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب سنا کہ اس کی بیوی درد میں مبتلا ہے, اس غریب بدو کی بیوی تکلیف میں مبتلا ہے, تو سیدنا عمر فاروق الٹے پاؤں واپس اپنے گھر میں گئے. رات کا دوسرا پہر ہے, اپنی زوجہ محترمہ کو اٹھایا, فرمانے لگے بھلا ہو بھی, اگر تجھے نیکیاں مل رہی ہوں تو کیا خیال ہے تو لے گی؟ اس نے کہا حضرت کیوں نہیں لوں گی؟ آپ نے فرمایا پھر اٹھ, میرے یار کی بیوی درد میں مبتلا ہے, میرے یار کی بیوی تکلیف میں مبتلا ہے, اٹھ چلتے ہیں اس کی مدد کرتے. زوجہ محترمہ فوراً اٹھی. زوجہ محترمہ نے ضرورت کا سامان اٹھایا, ساتھ میں کہا حضرت پھر آپ لکڑیاں اٹھائیں, چلتے ہیں غریب بدو کی بیوی کی مدد کرتے. ذکر مصطفیٰ کی محفل میں آنے والوں, یہ کوئی علاقے کا نمبردار لکڑیاں اٹھا کے نہیں جا رہا, وہ بھی ایک غریب کی مدد کے لیے. یہ کوئی علاقے کا چودھری نمبردار ایم این اے ایم پی اے لکڑیاں اٹھا کے نہیں جا رہا, وہ بھی ایک غریب کی مدد کے لیے. نامیہ نا, یہ وہ شخصیت ایک غریب کی مدد کے لیے کندھے پہ لکڑیاں اٹھا کے جا رہی ہیں, تو 24 لاکھ مربع میل کے شہنشاہ ہے, جس کے قوانین آج بھی چلتے. قبلہ توجہ, خاموش ہو کے سن. یہ دونوں زوجہ محترمہ سیدنا عمر فاروق اس خیمے تک گئے. زوجہ محترمہ سیدھی خیمے کے اندر گئی, آپ نے جاتے ہوئے اپنا کام شروع کر دیا. کون سا کام؟ دائیوں والا کام, دائیوں والا کام جاتے ہوئے شروع کر دیا. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہر بدو بیٹھا تھا, اس نے آگ جلائی ہوئی تھی. آپ بدو کے آگے ہاتھ باندھ کے ایسے کھڑے ہو. اس نے دیکھا, اس نے سوچا کہ یہ علاقے کا غلام ہے, یہ یہاں کا نوکر ہے. اس بدو نے کیا کیا حکم چلانے شروع کر دی, آرڈر چلانے, جائے پانی لے کے آ, جائے لکڑی لے کے آ. سیدنا عمر فاروق دوڑ کر جاتے پانی لے کے آئے, اور جلدی جائے لکڑیاں لے کے آ. سیدنا عمر فاروق دوڑ کر جاتے لکڑیاں لے کے آتے, اور جلدی کر وہ آگ جلا. سیدنا عمر فاروق اپنی داڑھی مبارک لپیٹ کر پھونکا ڈالتے, آگ جلاتے. وہ بدو حکم پہ حکم چلاتا رہا, اوے اگر تیری بیوی نے میری بیوی کو مار دیا, پتہ نہیں تیری بیوی کو یہ دائیوں والا کام آتا بھی ہے یا نہیں. اگر تیری بیوی نے میری بیوی کو مار دیا تو یاد رکھنا کل عمر کے پاس میں تم سے اس کا حساب لوں گا. ہے وہ نادان نہیں جانتا تھا کہ میرے سامنے یہ جو شخصیت کھڑی ہے یہ کون ہے. ہے میں قربان جاؤں عمر تیرے نام پر, میں قربان جاؤں عمر تیرے مقام پر, میں قربان جاؤں عمر تیری عاجزی پر, میں قربان جاؤں عمر تیری عاجزانہ خدمات پر. ادھر بدو حکم پہ حکم چلا رہا تھا, اور یہ کر دے وہ کر دے. ادھر سے ایک دم خیمے کے اندر سے آواز آئی. کون سی آواز آئی؟ ایک دل چیر دینے والی آواز آئی, جگرا پھاڑ دینے والی آواز آئی, کلیجہ چیر دینے والی آواز آئی.
ایک دم خیمے کے اندر سے آواز آئی، یا امیر المومنین۔ امیر المومنین کا نام سن کر بدو کے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ بدو نے ایسے ہی اپنے سر اٹھایا، خون کے آنسو بہا کر کہنے لگا، حضرت کیا آپ ہی امیر المومنین ہیں؟ حضرت کیا آپ ہی عمر ہیں؟ حضرت مجھے بتائیں تو صحیح، آپ وہی عمر ہے نا جس کو میرے نبی نے رو رو کر مانگا ہے؟ آپ وہی عمر ہے نا جس کے بارے میں میرے کریم نبی نے فرمایا اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہی ہوتا۔ اللہ اکبر، سیدھا قدموں پہ گیا۔ غریب بدو، مسکین بدو، اتنا کچھ کرنے کے بعد بھی قدم بھی چوم رہا تھا، ہاتھ جوڑ کے عرضی بھی کر رہا تھا، حضرت مجھے معاف کر دیں۔ یہ بدبخت آنکھیں نہیں جانتی تھی کہ میرے سامنے یہ جو شخصیت کھڑی ہے یہ کون ہے۔ قبلہ یہ نادان نہیں جانتا تھا، یہ کم بخت نہیں جانتا تھا، اس کی آنکھیں نہ پہچان سکی کہ میرے سامنے یہ جو شخصیت کھڑی ہے یہ کون ہے۔ حضرت مجھے معاف کر دیں، حضرت مجھے معاف کر دیں۔ آئے تو سیدنا عمر فاروق نے اس غریب بدو کا سر اپنے پاؤں سے اٹھایا، اپنے سینے سے لگایا، سینے سے لگا کر آپ رو کر فرمانے لگے، او بدو تجھے پتہ نہیں ہے تو کہاں آیا ہے؟ یہ مدینہ المنورہ ہے، یہ میرے آقا کا شہر ہے، یہاں امیروں کے نہیں، یہاں تو غریبوں کے استقبال ہوتے ہیں، یہاں تو غریبوں کو عزتیں ملتی ہیں، یہاں تو غریب سر اٹھا اٹھا کے چلتے ہیں۔